अस्सलामु अलैकुम। नाइन ब्रदर्स टीवी के साथ मैं हूँ जुमर सदीकी। सबसे पहले हेडलाइंस। यूके यूरोप से अलग होने जा रहा है। अमेरिका में कोरोना अमवात में अचानक इजाफा, एक ही दिन में 3,000 से जायद अमवात। दुनिया की एक चौथाई आबादी 2022 से पहले वैक्सीन हासिल नहीं कर सकती। फ्रांसीसी सदर मैक्रोन को भी कोरोना हो गया। चाइना में 2 बहरी जहाज़ों में टकराव। दिल बर्दाश्ता सिख किसान रहनुमा ने एहतजाज के दौरान अपनी जान ही ले ली। मियां नवाज शरीफ की बेदखली पर हुकूमत बरतानिया और हुकूमत पाकिस्तान में तनाव। इसराइल का दौरा करने वाला आखिर कौन था? पाकिस्तान ऊपर उठ रहा है, वजीर आज़म इमरान खान। तुर्की का पाकिस्तानी मॉडल अपनाने का फैसला। आइए चलते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। यूके यूरोप से अलग होने जा रहा है। इसी हवाले से नाइन ब्रदर्स टीवी के डायरेक्टर मुबारक जावेद साहब का कहना है कि 31 दिसंबर के बाद यूके यूरोप का हिस्सा नहीं रहेगा। यूरोप की बड़ी तादाद इस वक्त यूके जाकर नेशनल इंश्योरेंस नंबर लेने की कोशिश कर रही है। हमारा मशवरा है कि खुद सब लोग ऑनलाइन चेक करें, किसी को भी पैसे ना दें। दुनिया भर में आलमी वबा कोरोना के मरीजों और अमवात में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। अमेरिका में एक ही दिन में एक बार फिर कोरोना से 3,000 से जायद अफराद जाँ बहक हो गए, जबकि मजीद 2.5 लाख से जायद मरीज सामने आ चुके हैं। अमेरिका में 37 रियासतों में कोरोना के मरीजों की तादाद 1 लाख से जायद हो चुकी है। दुनिया की लगभग एक चौथाई आबादी कोरोना से होने वाली बीमारी से तहफ़्फ़ुज़ मुहैया करने वाली वैक्सीन तक रसाई 2020 से कबल नहीं मिल सकेगी। ब्लूमबर्ग स्कूल ऑफ हेल्थ की तहकीक में कोरोना वैक्सीन की प्री ऑर्डर्स का तज्ज़िया किया गया, जो रेगुलेटरी मंजूरी से कबल मुख्तलिफ ममालिक में दिए। 15 नवंबर 2020 तक मुतअद्दिद ममालिक ने 13 मुख्तलिफ कंपनियों की वैक्सीन के साथ 1 अरब 41 करोड़ डोज अपने लिए मुख्तस करवा लिए हैं। इनमें से 51% डोज अमीर ममालिक ने बुक करवाए थे, जो आलमी आबादी के 14% की नुमाइंदगी करते हैं। इसके नतीजे में गरीब और मतवस्त ममालिक वैक्सीन के हसूल में पीछे रह जाएंगे, हालांकि उनमें दुनिया के 85% से ज़्यादा आबादी मुकीम है। मुहक्किकीन ने इस नुक्ते की जानिब तवज्जो दिलाई है कि अगर तमाम वैक्सीन कंपनियां ज़्यादा से ज़्यादा डोज तैयार करने में कामयाब भी रहीं तो भी आलमी आबादी तक वैक्सीन की रसाई 2022 तक मुकम्मल नहीं हो सकेगी। 42 साला फ्रांसीसी सदर मैक्रोन को कोरोना की अलामात जाहिर हो रही थीं, जिस पर उनका टेस्ट किया गया, जो कि मुस्बत आया। कोरोना की तस्दीक होने के बाद उन्होंने खुद को 7 रोज़ के लिए करंतना कर लिया है। फ्रांस ने इसी हफ्ते कोरोना के बढ़ते हुए केसेस को कंट्रोल करने के लिए रात को कर्फ्यू नाफिज कर दिया था। फ्रांस में अब तक 20 लाख से ज़्यादा लोगों को कोरोना हो चुका है, जबकि 60,000 से जायद अमवात भी हो चुकी हैं। किसानों की जानिब से किए जाने वाले एहतजाजी मुजाहरे में मजलूमों के रवा रखे जाने वाले जुल्म के खिलाफ सिखों की मारूफ शख्सियत सुन्नत बाबा राम सिंह ने अपनी जान ले ली। 65 साला सुन्नत बाबा राम सिंह का किसानों और ज़राए से गहरा ताल्लुक था। वो करनाल ज़िला के संगरा गांव का रहने वाले थे। उन्हें सिखों में नहायत इज्जत से देखा जाता था। किसानों की जानिब से किए जाने वाले एहतजाज में वो मुतअद्दिद मरतबा खाना और कंबल तकसीम करते हुए दिखाई दिए थे, लेकिन मुजाहिरीन के मसाइल के हवाले से इंतहाई गमज़दा दिखाई देते थे। बीजेपी की हुकूमत का रवैया और किसानों के साथ रखा जाने वाला सलूक उनसे बर्दाश्त ना हो सका और उन्होंने अपनी जान ले ली। उन्होंने खुद को गोली मारी। उन्हें फौरी तौर पर हस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां उनकी मौत की तस्दीक कर दी गई। उनके चाहने वाले लाखों की तादाद में हैं और वो भी पूरी दुनिया में फैले हुए हैं।
مرنے سے پہلے انہوں نے اپنے نوٹ میں لکھا کہ کسانوں کی تکلیف دیکھ رہا ہوں، اپنے حق کے لیے انہیں سڑکوں پر دیکھ کر دکھ ہوا ہے۔ حکومت انہیں انصاف نہیں دے رہی، جو ظلم ہے اور جو ظلم کرتا ہے وہ پاپی ہے۔ بابا رام سنگھ نے موقف اختیار کیا کہ ظلم برداشت کرنا بھی گناہ ہے۔ انہوں نے کہا کسی نے کسانوں کے حق کے لیے، کسی نے ظلم کے خلاف کچھ کیا ہے، کسی نے ایوارڈ واپس کر کے اپنا غصہ ظاہر کیا ہے۔ یہ ظلم کے خلاف آواز ہے۔ چائنا میں دو جہاز دریائے ینگزی میں دوران سفر ایک دوسرے سے ٹکرا گئے، جس کے نتیجے میں 165 میٹر طویل اور 650 کنٹینروں پر مشتمل جہاز ٹوٹ گیا۔ امدادی ٹیموں نے 15 رکنی عملے میں سے 8 کو بچا لیا ہے، جبکہ 3 افراد کی باڈیز نکال لی گئی ہیں۔ حکام کا کہنا ہے کہ 5 افراد لاپتہ ہیں۔ ابتدائی تحقیقات سے معلوم ہوا ہے کہ ایک جہاز خرابی کے باعث لنگر انداز تھا، جبکہ دوسرا جہاز اس سے ٹکرا گیا۔ برطانوی حکومت نے کہا ہے کہ حکومت پاکستان کی نواز شریف کو بے دخل کرنے کی درخواست پر عمل درآمد نہیں کیا جا سکتا۔ برطانیہ نے حکومت پاکستان سے کہا ہے کہ اگر آپ نواز شریف کے حوالے سے درخواست کرتے ہیں تو ہم اس پر غور کریں گے۔ میاں نواز شریف کی بے دخلی کے حوالے سے اس وقت حکومت پاکستان اور حکومت برطانیہ میں سخت تناؤ پایا جاتا ہے۔ حکومت برطانیہ انٹرنیشنل قوانین کے مطابق کام کرنے میں یقین رکھتے ہیں، جبکہ پاکستان کے مشیران پاکستان میں پریس کانفرنس کر کے بڑے بڑے دعوے تو کر لیتے ہیں، لیکن عمل طور پر اس پر کام نہیں کرتے۔ ایک بڑے اسرائیلی اخبار اسرائیلی ہیوم نے دعویٰ کیا ہے کہ ایشیا کے ایک بڑے مسلمان ملک کے رہنما کے سینئر مشیر نے تل ابیب یعنی اسرائیل کا دورہ کیا ہے اور حکام سے بات چیت بھی کی ہے۔ اخبار کے مطابق اس ملک کے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات نہیں ہیں۔ اسرائیلی اخبار کی جانب سے کسی ملک کا نام نہیں لیا گیا، لیکن یہ دعویٰ سامنے آنے کے بعد چیم گوئیاں کی جا رہی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان کے کسی مشیر نے اسرائیل کا دورہ کیا ہو یا اخبار جھوٹ بول رہا ہو۔ اس حوالے سے سب سے پہلے تجزیہ کار ڈاکٹر شاہد مسعود نے دعویٰ کیا تھا اور وزیر اعظم سے تحقیقات کا مطالبہ کیا تھا کہ وہ پتہ لگائیں کہ کون سے لوگ اسرائیل کے دورے پر گئے ہیں۔ اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کرنے کے حوالے سے وزیر اعظم عمران خان متعدد بار واضح کر چکے ہیں کہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات اس وقت تک قائم نہیں کیے جا سکتے جب کہ فلسطین کا مسئلہ حل نہیں ہو جاتا۔ لیکن ان کی بار بار کی وضاحتوں کے باوجود بار بار یہ مسئلہ کسی نہ کسی صورت سامنے آتا جا رہا ہے۔ تحریک انصاف کے مخالفین حکومت کی کڑی تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، جبکہ حکومت کے حامیوں کا کہنا ہے کہ یہ لاجیکلی ممکن ہی نہیں ہے کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرے، کیونکہ ایسا ہوتا ہے تو ہمارے مقبوضہ وادی کا مقدمہ کمزور پڑ سکتا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ تمام معاشی اشارے مثبت سمت میں جا رہے ہیں اور چھوٹے اور درمیانے کاروبار کو فروغ دے کر معیشت مستحکم ہوگی۔ چھوٹے اور درمیانے کاروباری طبقے کی سہولت کے لیے ٹیکس فارم آسان بنایا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروبار معیشت کا اہم جز ہوتے ہیں، ان کو فروغ دے کر معیشت کو مستحکم کریں گے اور روزگار کے مواقع بھی بڑھیں گے۔ تمام معاشی اشارے مثبت سمت میں جا رہے ہیں۔ ترکی نے روس سے S-400 سسٹم حاصل کرنے کے بعد پیدا ہونے والی کشیدگی کو ختم کرنے کے لیے اور تعلقات کو مزید بہتر کرنے کے لیے پاکستانی ماڈل استعمال کرنے پر غور شروع کر دیا ہے۔ 1990 کی دہائی میں امریکہ نے پاکستان کو F-16 فروخت کیے تھے، جو اس کی ٹیکنالوجی اور استعمال کی مانیٹرنگ کے لیے دونوں ملکوں نے علیحدہ آفس قائم کیا تھا۔ اس سینٹر میں امریکی اور پاکستانی آرمی آفیسر شریک ہوتے تھے جو مانیٹرنگ کرتے تھے۔ ترک میڈیا کے مطابق اب یہ امریکی ماڈل ترکی اپنائے گا۔ ترکی میڈیا کے مطابق اب یہی ماڈل
ترکی اپنائے گا اور امریکہ کے ساتھ ایک معاہدہ کرے گا جس کے مطابق امریکہ اور ترکی F-35 طیارے کی مانیٹرنگ کریں گے اور ایک علیحدہ آفس قائم کریں گے۔ سینٹر میں ترکی اور امریکہ حکام کام کریں گے جو اس چیز کو یقینی بنائیں گے کہ کوئی اس کی کاپی تیار نہ کرے۔ امریکہ کو اس بات کا خدشہ ہے کہ روس کی ٹیکنالوجی کو حاصل کر لے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، کل ملیں گے نئی خبروں کے ساتھ۔